মাশাআল্লাহ লা হাওলা ওয়া লা কুওয়াতা ইল্লা বিল্লাহিল আলিয়্যিল আযীম। বিসমিল্লাহির রাহমানির রাহীম। আলহামদুলিল্লাহিল্লাযী লাম ইয়ালিদ ওয়া লাম ইউলাদ ওয়া লাম ইয়াকুল লাহু কুফুয়ান আহাদ। ওয়া সালাতু ওয়া সালামু আলা আশরাফিল খালক سید الانبیاء والمرسلین جد سادات ابی القاسم محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس و طہرہم تطہیرا ولعنت اللہ علی اعدائی مجمعین من یوم عداوت ملا یوم الدین و بعد یوم الدین اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المجید و فرقانہ الحمید و قولہ الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ صلوات بہت خوشی کی بات بھی ہے اور تسلی کی بات بھی ہے، یقین کی بات بھی ہے، تسلیم کی بات بھی ہے، اور ایمان کی تو عبوری بات ہے، یعنی بلندی والی بات ہے کہ اب پوری کائنات میں کوئی ایسا مذہب نہیں جو یہ نہ کہتا ہو کہ امام حسین ہمارے محسن ہیں۔ ہر مذہب کا عالم کہتا ہے کہ امام حسین ہمارے محسن ہیں، تو حق رکھتا ہے امام حسین کہ چونکہ انہوں نے احسان کیا ہے، کوئی جگہ ایسی خالی نہ رہے کہ جہاں پہ امام حسین کا ذکر نہ کیا جائے۔ بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ آیت کب نازل ہوئی، کیوں نازل ہوئی، کس لیے نازل ہوئی، وجہ کیا بنی تھی۔ حضور پاک نے مدینہ میں اسلامی مملکت قائم کی، یہ واحد نبی ہے جس نے اسلامی مملکت قائم کی، اسلامی مملکت بنائی، اسلامی مملکت بنا کر جگہ جگہ پر، علاقوں میں، ملکوں میں، شہروں میں اپنے قاصد بھیجے، ان کو خط دے کر بھیجے بادشاہوں کی طرف، بڑے بڑے لوگوں کی طرف، جو اپنے علاقے کے بڑے بڑے عالم بھی تھے، ان کی طرف لکھ کر بھیجا کہ محمد تمہارے ساتھ تین باتیں کرتا ہے، یا اسلام قبول کرو، اگر اسلام نہیں قبول کرتے تو پھر محمد کے ساتھ جنگ کرو، اگر جنگ نہیں کرتے تو پھر محمد نے اسلام قائم کیا، اسلام کے لیے ٹیکس دو۔ تو یہی سمجھانا چاہتا ہوں، پاک پیغمبر نے دو بندے بھیجے جو یمن گئے۔ یمن والے ایسے لوگ تھے جہاں عیسائیوں کے عالم رہتے تھے، بڑے بڑے عالم رہتے تھے، عیسائیت بہت زیادہ تھی، اور ان کے عالموں کو جمع کر کے حضرت پیغمبر کے یہی دو باشندے وہاں جا پہنچے، انہوں نے حضرت پیغمبر کے فضائل سنائے، اور مدینہ میں اسلامی مملکت جو قائم ہوئی تھی وہ بتائی کہ نبی محمد آ گئے ہیں اور انہوں نے نبوت کا اعلان کیا ہے اور اسلامی مملکت قائم کی ہے، اور یہ خط دے کر ہم دو مسلمانوں کو آپ کی طرف بھیج کر اسلام کی دعوت دی ہے۔ اب وہ اکٹھے ہوئے، اکٹھے ہو کر انہوں نے آپس میں باتیں کی، آپس میں میٹنگ کی، انہوں نے کہا بھائی ہم پہلے جائیں گے، پہلے پتہ کریں گے کہ واقعی وہ نبی ہے بھی صحیح ہے نہیں، کیونکہ یمن میں ایک مسلمہ کذاب تھا، وہ بھی نبی کہلاتا تھا، اس کو نبی مانے یا اس کو نبی مانے۔ تو پہلے اس کے پاس چلے گئے، مسلمہ کذاب کو کہا کیا تیرے پاس نبوت کی کوئی دلیل ہے؟ اس نے کہا کیا دلیل چاہتے ہو؟ کہا دلیل یہ چاہتے ہیں کہ جو مدینے والا محمد ہے وہ خشک کنویں میں
अगर अपनी थूक फेंकता है तो वो चश्मा जारी हो जाता है। क्या तू चश्मा जारी कर सकता है? वो अपने सारी जितनी उसके पास थूके थी उसने कुएं में फेंक दी। अब चश्मा जारी तो ना हुआ, पुराना कुआं था उसमें पानी ना निकला। उन्होंने कहा कि तू तो नबी है ही नहीं, तू झूठ बोलता है। उसने कहा तुम पहले मेरी नबूवत पे ईमान ले आओ, फिर चश्मा जारी हो जाएगा। उन्होंने कहा यह तो हो ही नहीं सकता कि पहले ईमान ले आए, तेरा मौजा भी नहीं देखा और बाद में चश्मा जारी हो। तो वो था झूठा। उसको उन्होंने कहा ये तो है मुसैलमा कज़्ज़ाब। अब हम जाते हैं मदीने, जाके पता करते हैं कि मोहम्मद वाकई नबी है या नहीं। वो 70 आदमी थे और 70 ही आलिम थे, यानी ईसाइयों के मसीहियों के 70 आलिम थे। जब मदीना पहुँचे, मदीना में पहुँचकर उनके पास चुके कीमती लिबास थे, ऐसे ऐसे लिबास जिनमें सोने की तारें लगी हुई थी, और उन्होंने कीमती लिबास और सर पर कीमती ऐसे टोप रखे हुए थे जैसे पोप रखते हैं, पादरी रखते हैं, इस तरह की सलीबें भी सोने की पहनी हुई थी। तो बड़े शहाना रंग में वो आए मस्जिद में। जैसे दाखिल हुए तो हजरत पैगंबर ने उनसे मुंह फेर लिया, पैगंबर ने उनकी तरफ न देखा। तो वो हैरान हो गए, भाई ये क्या बात हुई, हम जिस नबी के पास आए हैं उस नबी ने हमसे मुंह ही फेर लिए। तो लोगों ने कहा, एक वो भी था जो हजरत पैगंबर का ज्यादा करीब रहने वाला था, था बुजुर्ग जिसके बारे में हजरत पैगंबर ने कहा सलमान मिन्ना अहलल बैत। तो सलमान उनके पास आ गए, भाई तुम ऐसी शक्ल में आयो, ऐसे तरीके में आयो, ऐसे शहाना मुतकब्बिराना तरीके में आयो कि ये तो ऐसा नबी है जो दरवेश नबी है, ये मुतकब्बिर लोगों को तो देखता ही नहीं। मैं चाहता हूँ तुम्हें ऐसा बंदा मिलाऊं जो मोहम्मद का मिजाज भी जानता है और मोहम्मद का अखलाक भी जानता है। अल्लाहुम्म सल्ला मोहम्मद वाला। वो कौन है? तो वो हजरत अली अलैहिस्सलाम के पास ले आए। हजरत अली के पास जब आए, ये हमें रसूल पाक ने ना देखा है, ना हमारा सलाम कबूल किया है, ना हमारी तरफ मुड़ कर देखे। हजरत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया भाई मैं तुम्हें समझाता हूँ, इस तरह तुम मोहम्मद के पास आओ, फिर पैगंबर खड़े होकर तुम्हारा इस्तकबाल भी करेंगे, तुम्हें गले भी लगाएंगे। क्या करें? कहा इस तरह करो, सलीब में उतारो, अपने कीमती शहाना लिबास उतारो, सादे लिबास पहनकर मोहम्मद के सामने आओ, फिर देखो मोहम्मद मिलते हैं या नहीं मिलते। तो सादे लिबास पहनकर हजरत पैगंबर के सामने आए, सलाम किया, तो हजरत पैगंबर ने उठकर उनका इस्तकबाल किया, उनका एहतराम किया। हाँ भाई कैसे आयो? जी आपका पैगाम आया है कि आप नबी हैं, तो हम आपसे नबूवत की दलील लेने आए हैं कि वाकई आप नबी हैं भी सही। हजरत पैगंबर ने फरमाया तुम जिस नबी को मानते हो उसे क्या समझते हो? उन्होंने कहा जी उसे तो हम अल्लाह का बेटा भी समझते हैं और खुदा भी समझते हैं, खुदा की मखलूक भी समझते हैं। तो हजरत पैगंबर ने फरमाया अल्लाह का बेटा क्यों समझते हो? कहा इसलिए कि उसका बाप कोई नहीं। कहा अगर उसका बाप नहीं है तो आदम की तो माँ भी नहीं है, बाप ही नहीं है, फिर उसको भी मानो, उसको फिर क्यों नहीं मानते? तो सारी दलीलें दी हजरत पैगंबर ने, कुरान की सारी दलीलें दी, नबियों की दलीलें दी, समझाया बार बार, लेकिन किसी बात में ये नहीं आ रहे थे, मान भी नहीं रहे थे, रसूल पाक की किसी बात को कबूल नहीं कर रहे थे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया अब तो समझा समझा कर तेरी पेशानी पे पसीना आ गया और ये समझते नहीं। तो अल्लाह ने हुक्म दिया फमन हाजा का फी है मिन बाद मा जाका मिनल इल्म फकुल तआलो नदो अबनाना व अबनाकुम व निसाना व निसाकुम व अनफसना व अनफसकुम सुम्मा नबतहिल फनजअल लअनतल्लाह अलल काज़िबीन। तो अब इनको कह दे क्योंकि न ये कुरान को मान रहे हैं, न मेरे फरमान को मान रहे हैं, न तेरी दलीलें मान रहे हैं, जब कुछ भी नहीं मान रहे तो फिर इनको अहल की दावत दे दें कि हम भी अपने बेटे ले आते हैं, तुम भी अपने बेटे ले आओ, हम भी अपनी निसा ले आते हैं, तुम भी अपनी औरतें ले आओ, हम भी अपने नफूस ले आते हैं, तुम भी अपने नफूस ले आओ, एक मैदान में जाके इकट्ठे हो जाते हैं, पुकारते हैं, जिनके ऊपर अल्लाह की तरफ से रोशनी आ जाएगी वो होंगे सच्चे,
جن پر روشنی نہیں آئے گی وہ ہوں گے جھوٹے، اس وقت جھوٹوں پر اللہ کی لعنت کر دیں گے۔ تو جب یہ بات رسول پاک نے کہی، اب وہ کہیں بھاگ نہیں سکتے تھے، اب اس بات پہ انہیں آنا پڑا، اب اہل لے آنے پڑے۔ ایک چٹیل میدان تھا، وہاں پہ وہ سارے کٹھے ہو کے آ گئے، سارے کٹھے ہو کر آ گئے۔ اب یہاں تو 70 آدمی تھے، وہاں 70,000 آدمی آ گئے۔ آگے آگے ان کے عالم تھے، بڑے بڑے عالم، ان میں ایک عاقب نام آدمی تھا جو مسیح عالم تھا، ان کا بہت بڑا عالم تھا۔ ادھر سے حضرت پیغمبر چلے، پیغمبر نے مدینے میں سب کو اکٹھا کیا، بھائی میں جا رہا ہوں مباہلا کرنے کے لیے، میں جا رہا ہوں اپنے اہل پیش کرنے کے لیے، عیسائی بھی اپنے اہل پیش کر رہے ہیں، میں بھی اپنے اہل پیش کر رہا ہوں، آپ لوگ بعد میں ناراض نہ ہونا، کیونکہ میں نے ان کے مقابلے میں بچے بھی لے جانے ہیں، عورتیں بھی لے جانی ہیں، نفوس بھی لے جانے ہیں۔ اگر حسن حسین جیسا کوئی بچہ ہے تو پھر آ جائے، حسن حسین جیسا کوئی تھا نہیں، اگر کوئی بی بی فاطمہ جیسی ہے تو آ جائے، بی بی فاطمہ جیسا بھی کوئی نہیں تھا، اگر کوئی علی جیسا تو وہ بھی آ جائے، اب علی جیسا بھی کوئی نہیں تھا۔ اب سارے مدینے میں بڑے بڑے بزرگ، بڑی بڑی بیویاں، بڑے بڑے بچے لوگ، امیروں کے بچے، کوئی بھی نہیں ان کے مقابلے میں آ سکے۔ تو حضرت پیغمبر نے کہا، اب میں ہوں گا، میری بیٹی فاطمہ ہوگی، میرا بھائی علی ہوگا، میرے حسنین بیٹے ہوں گے، ان کو ساتھ لے کر چل پڑے۔ حضرت پیغمبر سینے کے ساتھ حسین، انگلی کے ساتھ حسن، پشت کے پیچھے بی بی فاطمہ، ان کے پیچھے مولا علی، اس رنگ میں آ رہے تھے کہ اس عاقب نامی عیسائی عالم نے سب کو مخاطب ہو کے کہا، او خبردار، اس محمد کے ساتھ مبالا نہیں کرنا، ان ہستیوں کے ساتھ مبالا اس لیے نہیں کرنا کہ میں نے انجیل میں جو شکل پڑھی تھی، تورات میں جو شکل پڑھی تھی، وہی شکل نظر آ رہی ہے، وہی تصویریں نظر آ رہی ہیں، یہ اگر پہاڑ کو اشارہ کریں تو پہاڑ چل پڑے گا۔ لہذا نہ ان سے جنگ کر سکتے ہیں، اگر اسلام ہم نہیں قبول کرتے تو، انہوں نے خود ایک شک رکھی تھی کہ اسلام نہیں قبول کرتے تو اسلام کے لیے ٹیکس دو، ان کو ٹیکس دیتے ہیں اور ان کی سچائی مان لیتے ہیں۔ جب حضرت پیغمبر سامنے آئے، سب نے ہاتھ جوڑ کے کہا کہ ہم آپ کی صداقت پہ ایمان لائیں، آپ سچے ہیں، آپ وہ فیصلہ نہ کرنا، ہم آپ کا ٹیکس جو آپ نے لگایا ہے وہ ہم دیں گے، ہمیں اپنے مذہب میں رہنے دو۔ تو اس ٹائم آیت نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، کہ جن کو تم نے صادق مان لیا ہے، خدا کے عذاب سے ڈرو، انہی کے ساتھ ہو جاؤ، جن کی نبوت کو سچا مان لیا ہے، اس کے ساتھیوں کو سچا مان لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے یہ ہیں سچے، یہ ہیں صادق، اللہ کے عذاب سے ڈرو، کیا مقصد؟ اگر ان کے ساتھ نہیں ملو گے تو عذاب آئے گا، مل جاؤ گے تو عذاب ہٹ جائے گا۔ اب قیامت تک کے لیے بات آ گئی کہ جو ان کے ساتھ مل جائے گا، عذاب اس کے قریب نہیں آئے گا، جو انہیں چھوڑ جائے گا، عذاب اسے چھوڑے گا نہیں۔ یہ تو فیصلہ ہو گیا ہے، اللہ تعالیٰ نے آرڈر دے دیا ہے کہ یہ ہیں سچے، ان کے ساتھ مل جاؤ۔ اب امام حسین وہ ذات ہیں جو ان پانچ تن پاک کے ایک آخری لڑی ہیں، جن میں پہلے حضرت پیغمبر، پھر مولا علی، بی بی فاطمہ، حسن، پانچویں امام حسین ہے نا۔ اب کربلا بھی تو آپ نے نام سنا ہوا ہے، میں تھوڑا سا اشارہ کر کے بتانا چاہتا ہوں کہ یزید نے اپنے دور میں، تین بر اعظم اس کے پاس تھے، اپنے دور میں اس نے ہر جگہ پر ہر گورنر کو حکم دے دیا کہ امام حسین کے خلاف میٹنگ بلاؤ، کانفرنس بلاؤ، امام حسین کے خلاف میٹنگ بلا کر ان سب کو اکٹھا کر کے فوجی تیار کرو، کیونکہ جنگ ہونی ہے تو تم نے فوجی بھیجنے۔ ہر جگہ یزید کا حکم چل رہا تھا اور یزید کی یزیدیت چل رہی تھی، یزید کا آرڈر چل رہا تھا، ہر تین بر اعظموں میں یزید کا نام تھا، حسین کی مخالفت ہو رہی تھی۔ میں کہتا ہوں یا امام حسین، تو نے ایسا کام کیا کہ اب تین بر اعظموں میں بتاؤ یزید کہاں ہے، ہر جگہ حسین کا نام ہے۔ مہربانی، کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں یزید کا نام ہو، یزید کا نام مٹ چکا ہے۔ یزید امام حسین کا نام مٹانا چاہتا تھا، لیکن مٹاتے مٹاتے خود مٹ گیا۔ اس میں یزیدیت بھی تھی، نمرودیت بھی تھی، فرعونیت بھی تھی، شدادیت بھی تھی، شیطانیت بھی تھی،
لیکن امام حسین میں کیا تھی؟ امام جانتے تھے وہ نمرود بھی بن کے بیٹھا ہے, شداد بن کے بیٹھا ہے, فرعون بن کے بیٹھا ہے, شیطان بن کے بیٹھا ہے, لہذا میں اس کے سامنے آدم بن کے بھی آؤں گا, خلیل بن کے بھی آؤں گا, موسیٰ بن کے بھی آؤں گا, عیسیٰ بن کر بھی آؤں گا, ابراہیم بن کر بھی آؤں گا, اور محمد بن کر بھی آؤں گا. تو امام حسین علیہ السلام نے ایسا گروہ بنایا, ایسا گروہ ساتھ لیا جن میں چھوٹے چھوٹے بچے, بچیاں, عورتیں, جوان, بوڑھے, سارے قرآن سے واقف تھے, سارے قرآن کے حافظ تھے. بچے بھی قرآن جانتے تھے, بڑے بھی جانتے تھے. اس لیے امام حسین نے ایسے مضبوط گروہ کو ساتھ لیا جن کے ایمان مضبوط تھے. امام حسین علیہ السلام نے کربلا میں آ کے جگہ لی. کربلا کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے پہنچ گئے. ایسے پہنچے کہ گھوڑے نہیں چل رہے تھے, گھوڑے بدلتے رہے, گھوڑے نہیں چلے. امام نے کہا عباس یہاں کی مٹی اٹھاؤ. جب مٹی اٹھائی, مٹی سونگی, کہا یہی کربلا ہے, کیونکہ اس کی مٹی ام سلمہ کے پاس پڑی ہے, رسول پاک نے خود اٹھا کے دی تھی. اس کی خوشبو اور اس کربلا کی مٹی کی خوشبو ایک ہی خوشبو ہے, لہذا یہی ہمیں اترنا ہے, یہی ہم نے خیمے لگانے ہیں, یہی ہماری قبریں بنیں گی, یہی ہماری شہادتیں ہوں گی. تو یہاں خیمے لگ گئے. وہاں کے لوگوں کو بلایا گیا اور ان سے پوچھا گیا یہ کس کی زمین ہے. انہوں نے کہا جی اس زمین کا مالک کوئی بھی نہیں, یہ ویسے چٹیل میدان پڑا ہے, اور اس میں جو بھی آیا ہے نا وہ رہا نہیں, کیونکہ جو آ کے رہتے ہیں مرد مارے جاتے ہیں, عورتیں بیوہ ہو جاتی ہیں, اس لیے ہم لوگ اس جگہ نہیں رہ سکتے. اچھا بھائی یہ بتاؤ اس جگہ کی قیمت کتنی ہے؟ امام نے جب قیمت پوچھی, انہوں نے کہا جی اتنی زمین کی ہمارے یہاں قیمت 60,000 درہم بنتی ہے, یا 60,000 دینار بنتی ہے. امام حسین نے 60,000 دینار دیے اور ان کو کہا کہ میں تمہیں اس جگہ کا متولی بناتا ہوں, کیونکہ ہمارے یہاں جب قبریں بنے گی, ہمارے زائر آئیں گے, ہماری قبروں کی زیارتیں کریں گے, تو تم لوگ ان کو پانی پلانا, ان کو کھانا کھلانا. امام پہلے ہی وصیت کر کے جا رہے تھے اور زمین ذمہ لگا کے جا رہے تھے, کیونکہ امام تو جانتے تھے یہ حالات ہونے ہیں, اور وہی حالات ہوئے. اب بھی جو وہاں پانی پلاتے ہیں کربلا میں, تو وہ بنی اسد کے لوگ ہیں جو پانی پلاتے ہیں, کیونکہ ان کو وصیت ہوئی ہوئی تھی. امام علیہ السلام اپنے سارے گروہ کو لے کر, اپنے لشکر کو, اپنے بچوں کو, نمازی لشکر کو لے کے وہاں کربلا میں کتنے دن گزارے؟ 9 دن گزارے. جنگ 9 کو ہو جانی تھی, کیونکہ یہ لوگ 9 کو جنگ کرنا چاہتے تھے. انہوں نے تیر مارنے شروع کر دیے تھے, لیکن امام حسین نے کہا عباس سب سے بڑا بہادر میں تجھے سمجھتا ہوں, تو اس طرح کر ان کو جا کے کہہ دے کہ آج جنگ نہ کرو, آج ہمیں مہلت دے دو, ہم آپ کو مہلت دیتے ہیں, لہذا آج کی رات دیکھتے ہیں تم کیا کرتے ہو, ہم کیا کرتے. اس کو کہتے ہیں 10ویں کی رات, جس کو شب عاشور بھی کہا جاتا ہے. بھئی ہم شب عاشور کیا کرتے ہیں, تم شب عاشور کیا کرتے ہو؟ تو ان کی بھی تاریخ لکھی گئی, ان کی بھی تاریخ لکھی گئی. ان کے لیے شب عاشور لکھا گیا کہ ساری رات وہ تبل بجاتے رہے, ساری رات وہ کھیلتے رہے, ساری رات وہ مشورے دیتے رہے, تم نے یہ کرنا ہے, تم نے وہ کرنا ہے, لڑنے کے طریقے بتاتے رہے. یہ ساری رات کیا کرتے رہے؟ یہاں ساری رات قرآن پڑھتے رہے, ساری رات نمازیں پڑھی جا رہی ہیں, ساری رات قرآن پڑھے جا رہے ہیں. ایک وقت ایسا آیا امام حسین نے سب کو اکٹھا کیا, یہ ہے 10ویں کی رات. امام نے سب کو اکٹھا کیا, اکٹھا کرنے کے بعد امام پوچھتے ہیں بھائی انہوں نے لینا ہے میرا سر, انہوں نے مجھے قتل کرنا ہے, یہ ساری فوجیں میرے قتل کرنے کے لیے جمع ہوئی ہیں, یہ مجھے لینا چاہتے ہیں, مجھے ختم کرنا چاہتے ہیں, میرا نام مٹانا چاہتے ہیں, میں تمہارے اوپر سے اپنی حجت ہٹاتا ہوں اور تمہیں اجازت دیتا ہوں, بے شک اپنے گھروں میں چلے جاؤ. جس وقت امام نے کہا نا سب چلے جاؤ, تو سب کہہ رہے تھے مولا ہم آپ کو چھوڑ کے کہاں جائیں, ہم آپ کو چھوڑ کے کدھر جائیں, کہاں جائیں؟ پھر آپ اپنی ذات کو تو دیکھیں, آپ ہیں کون؟ آپ تو محمد کے نواسے ہیں, آپ کو چھوڑ کے ہم کس کی طرف جائیں گے, ہمیں کیا ملے گا؟ آپ کے پاس تو سب کچھ ملے گا, اس لیے ہم آپ کو نہیں چھوڑتے. امام نے کہا چلو اور آزمائش کر لیتے ہیں, شاید شرما رہے ہوں. کہا عباس دیا بجھا دو, ہو سکتا ہے کوئی اندھیرے میں چلا جائے. دیا جب بجھایا کوئی بھی نہیں گیا, بلکہ سب آوازیں کس کے کہہ رہے تھے مولا آپ ہمیں بے شک ابھی تلواریں لے آئیں, ہماری گردنیں اٹھا دیں, ہم جائیں گے نہیں تجھے چھوڑ کر. تو صحابیوں نے بھی یہی کہا, بچوں نے بھی یہی کہا. ایک بچہ تھا جس کا نام علی قاسم تھا, ان سے پوچھا بیٹا آپ موت کو کیسے سمجھتے ہیں؟
کہا میں تو موت کو اہل من الاصل موت کو شہد سے بھی میٹھا سمجھتا ہوں. جو امام کا بچہ ہے, امام کا بیٹا ہے, امام کا بھتیجا ہے, امام کا پوتا ہے, نوخیز بچہ ہے اور موت کے فلسفے کو سمجھ کر کہہ رہا ہے کہ ایسی موت جو شہادت والی موت ہو وہ شہد سے زیادہ میٹھی ہوتی ہے. تو یہ تھی دسویں رات کی باتیں. امام علیہ السلام جو قرآن پڑھنا چاہتے تھے ان کو کہا قرآن پڑھتے رہو, جو عبادت کرنا چاہتے تھے وہ عبادت کر رہے ہیں. حضرت عباس علیہ السلام کی بہنیں اور امام کی بہنیں کہتی ہیں مولا حسین عبادت کی رات جو ہے ہم جو عبادت کریں کوئی خطرہ تو نہیں؟ حضرت عباس کہتے ہیں آج میں تلوار لے کے کھڑا ہو جاتا ہوں, کوئی مائی کا لال نے جو آپ کے قریب آ سکے, جیسے مرضی عبادت کروں. تو بیبیوں نے بلا دھڑک ہو کے عبادت کی, ساری رات بیبیوں نے عبادت کی ہے. آپ سنتے رہتے ہیں کہ بی بی زینب کتنی عبادت گزار تھی, اتنی عبادت گزار تو تھی کہ امام حسین کہتے تھے زینب مجھے نماز تہجد میں نہ بھلانا, مجھے یاد رکھنا. عاشور کی رات ہے, ساری رات اہل بیت جاگتے رہے, جو ہوں ہی بھوکے پیاسے ہو کیا سوئیں گے, سارے بچے جاگتے رہے. اور بچے تو کہتے تھے الاتش, ہائے پیاس ہائے پیاس. رات کا ٹائم ہے, آدھی رات کا وقت ہے. امام حسین اپنی بہن کا ہاتھ پکڑا, کہا زینب بہن آؤ ذرا خیموں کو دیکھیں تو صحیح. اب بہن بھائی جا رہے ہیں, ایک خیمے کے باہر کھڑے ہو گئے. اس خیمے کے اندر سے تین آوازیں آ رہی تھی, ایک آواز علی اکبر کی تھی, ایک آواز علی قاسم کی تھی, ایک آواز حضرت عباس کی تھی. حضرت عباس کہہ رہے تھے اکبر بیٹا آپ ہیں میرے بھائی کی آنکھوں کا نور, لہذا آپ جنگ کرنے نہ جانا, آپ چلے گئے تو ان کی آنکھوں کا نور چلا جائے گا. وہ کہتے ہیں چچا جان آپ بھی نہ جانا کیونکہ آپ میرے بابا کی کمر کا زور ہیں, اگر آپ چلے گئے تو بابا کی کمر ہی ٹوٹ جائے گی. تو یہ امام حسن کے یتیم کی آواز تھی جس نے امام حسین کو آرام نہیں کرنے دیا. تو امام حسن کا یتیم کہتے ہیں چچا عباس اگر آپ جائیں تو میرے چچا حسین کی کمر ٹوٹتی ہے, بھائی علی اکبر اگر آپ جائیں تو آنکھوں کا نور جاتا ہے, میں ہوں یتیم میں چلا جاتا ہوں, نہ کمر ٹوٹے گی نہ آنکھوں کا نور جائے گا. اس وقت امام حسین اندر گئے, جا کے بچے کو اٹھایا سینے لگایا, اتنا روئے کہ بے ہوش ہو جاتے ہیں. تھوڑی دیر بعد ایک آواز آئی ہائے بابا, امام اٹھتے ہیں بچے کو چھوڑا, آ کے دیکھتے ہیں تو حضرت امام زین العابدین کہہ رہے تھے ہائے بابا ہائے بابا. امام کہتے ہیں بیٹا ہائے بابا کیوں کہتے ہو, کیا پیاس لگی ہے؟ کہا نہیں پیاس نہیں, تیرے صحابی قرآن پڑھ رہے ہیں, وہ غیر محرم ہیں, ان کے اندر آواز آ رہی ہے. امام حسین نے کہا بیٹا وہ میرے صحابی ہیں, ان کو قرآن پڑھنے دے, نہ کل میں ہوں گا نہ یہ ہوں گے. اپنی پھوپھیوں کی وجہ سے جو تو غیرت کر رہا ہے کہ ان کی آواز بھی نہ آئے تو کل آواز ان کی نہیں آئے گی. میں کہتا ہوں وہ زین العابدین جو صحابیوں کی آوازیں بھی برداشت نہیں کرتا تھا, پتہ نہیں اس نے اپنی پھوپھیوں کے سامنے ظالموں کی آوازیں کیسے برداشت کی ہوں گی. مومن خدا تیرا رونا قبول کرے. ساری رات امام حسین علیہ السلام جاگتے رہے, ایک دفعہ خود باہر نکل جاتے ہیں اور بی بی زینب کے خیمے کی طرف دیکھ کر اور تلوار کے قبضے پہ ہاتھ رکھ کے بار بار دیکھ رہے اور رو رہے ہیں. نافع بن ہلال صحابی کہتا ہے مولا آپ کیوں رو رہے ہیں, ہم جو زندہ ہیں ہمارے سامنے تو نہ روئیں. کہتے ہیں اگر زینب جیسی تمہاری بہن ہوتی نا تو تمہیں بھی پتہ ہوتا. مجھے پتہ ہے کل میری زینب بہن کے ساتھ کیا حالت ہوگی, کیونکہ میں تو چلا جاؤں گا, پتنی کیسے نبھائے گی, اس لیے میں پہلے ہی اس کو رو رہا ہوں. میں قربان جاؤں, ایک ایسا وقت آتا ہے کہ بیوی زینب آتی ہے بھائی کے پاس, کہتے ہیں بھائی مجھے اتنا بتا جن صحابیوں نے تجھے کہا ہے کہ ہم قربان ہوں گے ان پہ پورا مکمل یقین ہے آپ کو؟ یہ بات جب نافع بن ہلال نے سنی نا وہ سارے صحابیوں کے پاس چلے گئے, کہتے ہیں شاید بی بی زینب کو یقین کوئی نہیں, چلتے ہیں ان کو یقین دلاتے ہیں. سب کٹھے ہو کے آئے خیمے پہ, کٹھے ہو کے کہتے ہیں مولا حسین پہلے تو بی بی زینب کو کہے ہمارے اوپر اعتبار کرے, ہم تیرے لیے قربان ہونے کو تیار ہیں. ان کو کہو جس طرح مرضی ہمیں قربان کر لو, ہم تمہیں چھوڑ کر نہیں جائیں گے. میں قربان جاؤں ساری رات ایک بچی ہے جو روتی رہی ہے جس کا نام ہے سکینہ,
جس وقت صحابیوں کے خیموں سے بھی امام حسین فارغ ہوئے، بہنوں کے خیموں سے بھی فارغ ہوئے، ساتھیوں کے بنی ہاشم کے خیموں سے بھی فارغ ہوئے، تو اس بچی نے بلایا، بابا میرے پاس بھی دو منٹ بیٹھ جاؤ، میں قربان جاؤں امام حسین علیہ السلام اپنی بچی کو سینے لگا کے اتنا پیار کرتے ہیں کہ بار بار کہتے ہیں، بیٹا آج میں تجھے پیار کر رہا ہوں، کل تجھے پھوپھیاں پیار کریں گی، کل تجھے مائیں پیار کریں گی، کیوں بابا کل آپ کیوں نہیں پیار کریں گے، کل اصغر میرے پاس ہوگا تو پھوپھیوں کے پاس رہے گی۔ وہ اللہ لعنت اللہ قوم الظالمین۔